سارے بندے ٹھیک ہو گئے ہوں سب موجود پر کہ میں بالکل ایک پہلے ویڈیو بنائی سی کچھ جس ویڈیو رمضان کے حوالے گئے اتنے اصل بزرگ تک اس نے ایک سبزی ریڑی لائی ہونی ہے کہ انہوں گل بات کرنے گئے اس لیے اصل ویڈیو اپلوڈ کی ہے انگلینڈ اصل جی رشتے دار انہوں تک ہی ہے گیا انہیں اچھا نہیں لگا کیونکہ بزرگ بندے سن گئے وہ اس ویسے کم مزدوری کرنے لگے ہوئے پھر انہوں نے اچھے پیسے بھیجے سن کہ اتنا چاہے بزرگ ہی وہ جی پیسے دے گئے ہوں اصل کرتے رہے ہاں گھبارا چوک جب بزرگ ریڑی لائی سی ہوں پیسے جیسے دینے ہیں بزرگوں نے گل بات کرنے کے جہاں بندے پیسے بھیجے ہیں خاص کری ویڈیو انہوں واسطے ہے شو اپ واسطے نہیں کیونکہ انہیں پتا لگا جی انہوں پیسے بھیجے سن وہ ٹھیک جگہ لگی گئی دنیا بزرگوں نے گل کرنے ایسا بزرگوں ہی پیسے دیتے ہیں یہ بزرگوں انگلینڈوں نے بندے پیسے بھیجے نا انہوں نے ویڈیو تکی سی تو سونی یا پھر انہوں نے آیا کہ پیسے اصل بھیجنے ہیں یہ بزرگیں جگہ دینے کیا بانا چاہنے ہو پھر تمہیں بس اللہ تعالیٰ اس کو بدلا دے دنیا میں آخرت میں بھی اور اللہ تمہاری زندگی بنائے اس دنیا آخرت میں ہمیں خاص زندگی جو ہے بہت مشکل ہے جی جی یہ بات ہے اس وجہ سے انہوں نے پیسے بھیجا کام کا کام کیسا آج بس کام آج کل جو ہے منڈی بہت کیسے ادھر گئی ادھر کوئی سو کا مانتا ہم کو گھر سا بہت پڑتا ادھر سو کا مانتا ہے ادھر مہنگا پکتا ہے یہ بات اس لیے کمائی لیکن گھر میں پاور نہیں ہوتا صرف کہ بچوں کا فروغ تو بچاؤ اور گھر میں بیٹھے بجائے کیا کریں جی جی ویسے آپ رہتے کہاں ہیں رہتے ادھر یہ حال روڈ پر جی جی ادھر نیچے ہے گھر نہیں پشاور سے ہیں کدھر سے ادھر میں فاٹا سے فاٹا وزیرستان وزیرستان ٹھیک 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 ایک نارتھ وزیرستان ہے ساؤتھ وزیرستان ادھر حالات اب کیسا امن ہے ادھر نہیں ابھی ابھی بالکل جی ابھی بالکل امن ہے ہمارے دیں گے ہم زیرو ساتھ میں نکلے تھے یہ کچھ سر پھر ادھر ہی رہے ابھی جاتے ہیں ہمارے مکان جو ہے آٹومیٹک کے مکان تھے بارہ ختم ہوئے لیکن امن جو ہے امن اس وقت ہم مغرب کی نماز کے بعد ہم نماز کے لیے مسجد کو ادھر امن ہے ادھر ادھر کا ایسا علاقہ ہے کہ یہ بات ہے ادھر تو ہزار روپئے جیب میں ڈالو اس وقت جیب سے نکالتا اور آپ کو دقت ہوتا لیکن اللہ کا احسان ہے کہ آج کل امن ہے بغیر چوری بغیر بندوق بغیر اس کے آدمی پھر سکتا ہے صحیح ہے یہی ہے کشمیر تو ایسا ہے کہ رات کو جاؤ دن کو جاؤ نہ قتل کی ضرورت ہے ڈر نہ پیسہ گھرانے نہ خبر تک بڑی امن کا علاقہ پاکستان میں اتنا یہ بات ہے خان صاحب اور مجھے کہنا چاہیں کیا کہیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھوں گا تم کو بھی اور جو بھیجنے والا ہماری ساتھی کو بھی سب کو ٹھیک اللہ تعالیٰ کو نماز میں جب میں نماز پڑھتا ہوں بالکل میں تم تینوں کو بتاؤں گا چلو جی قبول کرنا نہ قبول کرنا یہ اسے یہ بات ہے اصل بھی دعا کرنی ہے جنہیں پیسے بھیجے نا اللہ پاک انہوں نے بھی قبول فرمان گانی مشکلات ہیں اس نے جنہیں پیسے بھیجے نا اس پیسے کی وجہ انہوں نے مشکلات حل ہو جلد مل سکے ایک نویں ویڈیو نال اس ویلے تک اللہ رسول والا ہے